बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि हुकूमत की मुश्किलात बज़ाहिर तो बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं, लेकिन आज की वीडियो में बात करेंगे कि क्या वाकई हुकूमत जो है ये मुश्किलात से दो चार होने जा रही है या फिर ये जो मुश्किलात हैं ये वक्ती तौर पर हैं। तो क्योंकि आज हुकूमत के जो इत्तेहादी हैं BNP अख्तर मेंगल, उन्होंने हुकूमत से अलग होने का ऐलान कर दिया। तो इस हवाले से आज की वीडियो में बात करेंगे कि क्या हुकूमत जो है ये मज़ीद ब्लैकमेल होगी, क्या हुकूमत ने वाकई उनके मुतालबात पर जो है कोई ज़्यादा तवज्जो नहीं दी, और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि अख्तर मेंगल जो हैं इनके पस पर्दा कौन सी ताकतें हैं। क्या मुस्लिम लीग नून है, क्या पीपल पार्टी है, क्या मौलाना फजल रहमान है, और मौलाना फजल रहमान बलूचिस्तान में क्या कुछ करना चाहती हैं जिसके हवाले से वो अख्तर मेंगल को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस हवाले से तमाम तर इशूज़ पर हम बात करेंगे, और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इस पर अब हुकूमत क्या करने जा रही है, हुकूमत ने कौन सा जो टास्क है अपने किन लोगों को दे दिया, और इस हवाले से जो हुकूमत की प्लानिंग है, इमरान खान साहब की प्लानिंग है, वो भी आपके सामने रखेंगे। और आपको ये भी बताएंगे कि जो अरकान की तादाद है, जो पार्टी पोजीशन है कौमी असम्बली में, क्या हुकूमत को वाकई ख़तरा है और क्या इनहाउस तब्दीली हो सकती है, क्या जो हुकूमत के घर जाने के कोई चांसेस हैं। इन तमाम तर सूरत हाल पर आज हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो अख्तर मेंगल साहब ने आज कौमी असम्बली के फ्लोर पर ख़िताब किया, और जिस खिताब में उन्होंने हुकूमत से अलग होने का ऐलान किया। अख्तर मेंगल साहब ने आज कौमी असम्बली के फ्लोर पर खड़े होकर ये कहा कि हुकूमत ने हमारे मुतालबात पूरे नहीं किए, हमारे मसाइल पर तवज्जो हुकूमत नहीं दे रही, इसलिए हम हुकूमत से अलग हो रहे हैं। लेकिन हम इतिहाद से अलग हो रही हैं, हम ईवान में मौजूद रहेंगे, अपनी जो बात है वो हम अपनी बात करते रहेंगे। और इसके साथ साथ उन्होंने कुछ और चीज़ों पर भी जो बातें की हैं, कुछ और तहफ़्फ़ुज़ात से भी आगाह किया है। उन्होंने जो बजट के हवाले से भी बात की है कि ये जो बजट है ये अवाम दोस्त बजट नहीं है, इसमें अवाम के लिए रिलीफ नहीं दिया गया। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो पाकिस्तान स्टील मिल की जो नजकारी की जा रही है ये बहुत बड़ी ज़्यादती कर रही है हुकूमत, और इस हवाले से जो हज़ारों लोगों को बेरोज़गार किया जा रहा है। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो बलूचिस्तान के साथ जो हुकूमत है वो तेली माँ जैसा सलूक आ रही है। उन्होंने ये भी कहा कि जो सुई गैस की जो रियलिटी मिलती है वो तो दूर की बात, हमें तो सूंघने को भी गैस नहीं दी जाती। और कश्मीर के हवाले से भी उन्होंने कहा कि जो कमेटियाँ बनाई जाती हैं, कश्मीर मिलेगा तो मिलेगा, लेकिन जो आपके पास है उसके लिए आप कुछ नहीं कर रहे। उनका जो इशारा था वो आज़ाद कश्मीर की जानिब था और बलूचिस्तान की जानिब था। और उन्होंने ये भी कहा है कि झंडा लगा देने से आप हुब्बुल वतन नहीं हो जाते, और आप जो हैं और अपने लोगों के मसाइल हल करने में आप संजीदा नहीं होते। तो इस हवाले से उन्होंने काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं वो करने की कोशिश की है। इसके साथ उन्होंने ये कहा कि जो सबसे जो मेन इशू है, जो हार्ड कोर है, जिसके हवाले से हमेशा बातें की जाती हैं कि जो लापता अफराद हैं, उन्होंने कहा कि हमारे बहुत सारे लापता अफराद हैं। जो सबसे पहला हमने मुतालबा रखा था हुकूमत के सामने, वो लापता अफराद जो हैं वो अभी तक घरों को वापस नहीं लौटे, हमारे मुतालबात पूरे नहीं किए जा रहे। जो उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जो ग्वादर पोर्ट जो बनाया जा रहा है और जो CPEC का जो इशू है, तो उन्होंने ये भी कहा था कि जो बैरून मुल्क जो लोग हैं उनको वहाँ का जो शहरी डिक्लेयर नहीं किया जाएगा। तो बहुत सारी चीज़ें थी जो उन्होंने आज खुलकर बातें की, और उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह कहा कि अब हम हुकूमत के इत्तेहादी नहीं हैं। तो ये सारी सूरत हाल थी। अब देखना यह है कि क्या जो मुतालबात हैं उनके वाकई पूरे नहीं हुए, और क्या वाकई जो मसाइल हैं उनको एड्रेस नहीं किया गया। अगर आप इन ज़मीनी हक़ाइक़ को देखें, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि हुकूमत के लिए बज़ाहिर बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं, बहुत ज़्यादा परेशानी है, क्योंकि हुकूमत के पास जो वोट हैं, जो सादा अक्सरियत चाहिए होती है कौमी असम्बली में, आपको कह दे अवान के लिए 172 लोगों का आपके फ़िगर आपको चाहिए होती हैं। लेकिन अगर आप BNP को निकाल लें तो अभी भी पीपल पार्टी के और जो मुस्लिम लीग नून है, इन दोनों को मिला लें और BNP को मिलाएं और पोजीशन के मुकम्मल फ़िगर को देखें, तो फिर भी जो अपोजिशन है उसके जो नंबर गेम है वो हुकूमत के लिए या अपना क़ायदे ईवान के लिए वो पूरी नहीं हो रही। और इसके साथ साथ अगर हम आपको ये बताएं कि हुकूमत के जो अरकान की जो तादाद है उसको हुकूमत को सादा अक्सरियत के लिए 172 अरकान चाहिए, लेकिन हुकूमत के पास अभी भी 180 जो वोट हैं वो मौजूद हैं, और BNP अलग होने के बावजूद भी। और 8 लोगों की जो अक्सरियत है जो एक उनके पास हुकूमत के पास मौजूद है। अगर ये 8 लोग भी चले जाते हैं तो मज़ीद हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा होंगी।
اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں تو یہ بی این پی پہلے 2-3 مرتبہ یہ ناراض ہو چکی ہے، حکومت سے الگ ہونے کی دھمکیاں بھی دی جا چکی ہیں، بیان بازی بھی ہوتی رہی، لیکن عملی طور پر جس طریقے سے آج حکومت سے یہ الگ ہوئے ہیں تو بہت سارے سوالات کو جنم دیا جا رہا ہے اس علیحدگی سے، کیونکہ اس کے پیچھے کچھ یہ بھی وجوہات بتائی جا رہی ہیں کہ جو مسلم لیگ نون پیپل پارٹی اور مولانا فضل الرحمان ان کے پیچھے ہیں، اور وہ ان کے پیچھے پروجیکٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، ان کو سپورٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، اور حکومت سے الگ ہونے کے لیے ان کو موٹیویٹ کرنے کی کوشش کرتے رہے، اور انہوں نے ایک چال چلی ہے کہ حکومت کو کمزور کیا جائے، کیونکہ حکومت جو ہے اگر بی این پی الگ ہو جاتی ہے، باقی اتحادی جماعتیں ایم کیو ایم اور کاف لیگ رہ جاتی ہے، تو اس سے یہ ہوگا کہ حکومت جو ہے مزید بلیک میل ہوگی اتحادی جماعتوں کے ہاتھوں۔ لیکن اس کے ساتھ جو انٹرسٹنگ بات یہ چیز ہے کہ کچھ اطلاعات یہ آ رہی ہیں اور کچھ ذرائع سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان بلوچستان میں اختر مینگل کے ساتھ مل کر اپنی گورنمنٹ بنانا چاہ رہے ہیں، اور اس حوالے سے یہ سارا ایک کھیل کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ یہ بھی شہر اقتدار میں جو سرگوشیاں ہو رہی ہیں، کچھ خبریں یہ بھی سرگرم ہیں کہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان کی جو نظریں ہیں وہ آنے والے سینٹ انتخابات پر ہیں، کیونکہ اس سینٹ انتخابات میں حکومت جو ہے وہ اکثریت میں آ جائے گی، تو اس لیے وہ ناکام کرنا چاہ رہی ہیں تاکہ یہ سارا جو اپوزیشن کی جو چال ہے یہ سینٹ انتخابات کو کمزور کرنے کے لیے، حکومت کو کمزور کرنے کے لیے یہ چالیں چلی جا رہی ہیں۔ تو اگر آپ ان کے مطالبات کو دیکھیں، جو بی این پی کے جو مطالبات تھے، تو اس میں جو ذرائع سے ہماری بات ہوئی ہے، کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے، جو باخبر ذرائع اسلام آباد کے، ان کا یہ کہنا ہے کہ جو لاپتہ افراد کے حوالے سے کافی سارے لاپتہ افراد ایسے ہیں جو واپس اپنے گھروں کو لوٹ چکے ہیں، اور جو بی این پی کا جو ایک مطالبہ تھا اس پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے باقی مطالبات تھے ان پر بھی عمل درآمد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ بار بار بلیک میل کرنے کی کوشش کرتی ہیں، حکومت سے بہت کچھ لینے کی کوشش کرتی ہیں، کبھی وہ اپوزیشن جماعتوں کے ہاتھوں کھیل کر حکومت کو بلیک میل کر رہے ہیں، کبھی کچھ کر رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے اب جب یہ ساری صورتحال عمران خان صاحب کو بتائی گئی، تو ساری صورتحال کے پیش نظر اب عمران خان صاحب نے ایک کمیٹی تشکیل دے دی ہے، جو وزیر دفاع ہیں پرویز خٹک صاحب اور اسد عمر پر ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے، اور اس کمیٹی کو یہ ٹاسک یہ سونپا ہے کہ آپ اختر مینگل صاحب کو اس سے ملاقات کریں، ان کے جو بھی مطالبات ہیں، جو بھی تفویضات ہیں وہ سنیں، اور وہ مطالبات پورے کیے جائیں گے، کیونکہ جو ہمارے جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ ہمارے لیے بڑی اہمیت کے عامل ہیں، ہم ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور ان کے تمام تر جو مسائل ہیں وہ ہم مکمل کریں گے، اس کو فلفل کریں گے۔ تو اس حوالے سے عمران خان صاحب نے یہ ٹاسک سونپ دیا ہے، لیکن جو باخبر ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ یہ نون لیگ کی اور پیپل پارٹی کی جو خوشی ہیں یہ وقتی طور پر ہیں، جو بی این پی ہے وہ اگلے 1-2-3 روز میں واپس حکومت میں آ جائے گی، اور جو حکومت کے جو کمیٹی تشکیل دی گئی ہے وہ ان کو راضی کر لیں گے، اور اس حوالے سے جو مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی اور مولانا فضل الرحمان ان کو جو خوشیاں منائی جا رہی ہیں، جو جشن منائے جا رہی ہیں، یہ وقتی جشن ہیں، ان کو کوئی اس میں خاطر خواہ کامیابی نظر نہیں آ رہی۔ دوسری جو ایک بات کی جا رہی ہے کہ حکومت جو ہے وہ ان کے پاس جو نمبر گیم کے حوالے سے بھی باتیں کی جا رہی ہیں، اور کچھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو اختر مینگل ہیں وہ اب واپس نہیں آئیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اب کاف لیگ جو ہے وہ بھی تیار بیٹھی ہے۔ تو جو اپوزیشن جماعتیں ہیں، ہم نے ایک ویڈیو میں پہلے بھی بات کی تھی کہ مریم نواز نے ٹاسک سونپا تھا مولانا فضل الرحمان کو کہ آپ اتحادی جماعتوں سے، جو حکومت کے اتحادی جماعتیں ہیں ان سے ملیں، اور ان کو حکومت سے الگ ہونے کے لیے موٹیویٹ کریں اور اس پر رضامند کریں، کیونکہ جو مسلم لیگ نون ہے وہ اب جو ایک چور دروازے ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی ہے، اور ان کا سب سے بڑا جو ایک مسئلہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں یہ کب گھر جاتی ہیں۔ تو جو نمبر گیم ہے اس پر ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں کہ جو اصل مسئلہ ہے وہ وفاق کو گرانے سے زیادہ وہ بلوچستان کی حکومت کو گرانا ہے، اور اس لیے اختر مینگل اور مولانا فضل الرحمان کوششیں کر رہی ہیں۔ لیکن وفاق کی اگر بات کی جائے تو حکومت کے پاس جو سادہ اکثریت ہے، جو حکومت کے اپنے لوگ ہیں وہ 156 لوگ ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو جی ڈی ہے ان کے بھی 3 لوگ ہیں، جو کاف لیگ ہے
ان کے ابھی غالباً کوئی 5 کے 7 لوگ ان کے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ عوامی مسلم لیگ نون کا 1 ہے، اور آزاد 4 لوگ ہیں۔ جو BNP کے جو لوگ تھے ان کی تعداد تھی 4، اور MQM کے جو لوگ ہیں ان کی جو MNAs ہیں ان کے 7 MNAs ہیں۔ تو اسی طریقے سے اگر اوورآل جو ہم فگر اس کو میچ کریں تو یہ 180 تعداد بنتی ہے، اور اپوزیشن کی جو تعداد ہے اگر BNP ان کے ساتھ مل بھی جائے تو پھر بھی 161 ان کی تعداد بنتی ہے، پھر بھی ان کو سادہ اکثریت کے لیے کچھ اور لوگ ضرور ہوں گے۔ لیکن کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ جہانگیر خان ترین گروپ جو ہے وہ اگر ایکٹیو ہوتا ہے، جہانگیر خان ترین اس میں حکومت گرانے کے لیے، حکومت کو مزید کمزور کرنے کے لیے ایکٹیو ہوتے ہیں، تو پھر جو حکومت کے لیے مشکلات مزید بڑھیں گی۔ بہرحال اب حکومت کے لیے ایک چیلنج یہ ہے کہ انہوں نے بجٹ منظور کروانا ہے، اور اس کے لیے جو سادہ اکثریت ہے اس سے بجٹ جو ہے وہ منظور ہو سکتا ہے، پاس ہو سکتا ہے۔ اور دوسرا بڑا چیلنج جو ہے کہ انہوں نے اپنے اتحادی جماعتوں کو واپس لے کر آنا ہے۔ کیا حکومت ان سے دوبارہ بلیک میل ہوگی یا ان کو واپس لانے میں کامیاب ہوگی؟ اور اس کے ساتھ ساتھ جو حکومت کو سب سے بڑا جو چیلنج ہے، جو امتحان ہے، اور حکومت کی جو نظریں ہیں وہ سینٹ انتخابات پر ہیں۔ بہرحال یہ آج تازہ ترین ایک ڈیولپمنٹ تھی کہ اتحادی جماعتوں نے، جس میں BNP شامل ہے، جو اس نے آج جو پہل کر دی ہے، اور اس نے حکومت سے الگ ہونے کا اعلان کر دیا ہے۔ لیکن اسلام آباد کے جو باخبر ذرائع ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ 1-2 دن کی بات ہے، یہ دوبارہ واپس آ جائیں گے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کیا صورتحال بنتی ہے، اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔